ورسول أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم والفجر وليال عشر والشفع والوتر قرآن مجید میں محترم سامعین ذوالحجہ کے مہینے کے پہلے 10 دنوں کی اللہ نے قسم کھائی ہے کہ قسم ہے فجر کی فجر کے وقت یا فجر کی نماز کی تو اللہ جب قسم اٹھاتے ہیں اس کے بعد کوئی بہت بڑی بات کا ذکر ہوتا ہے تو وَلَيَالِ عَشْر اور 10 راتوں کی قسم اس سے مراد یہ دن ہے جو قربانی والے مہینے میں حج کے دن ہیں پہلے 10 دن جو ابھی شروع ہو جائیں گے ان کی بہت بڑی فضیلت ہے اس لیے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مَا مِنْ اَيَّامٍ الْعَمَلُ الصَّالِحُ فِيهِنَّ أَفْضَلُ مِنْ هَذِهِ الْأَيَّامِ الْعَشْرِ حضرت عبداللہ بن عباس اور عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے ایک دن ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو حج کے پہلے جو 10 دن ہیں ذوالحجہ کے 1 سے 10 تک ان میں کیے ہوئے عمل سے اتنا پیار ہے اتنا محبوب عمل ہے وہ کوئی بھی نیک عمل کریں کہ اس طرح کا نیک عمل پورے سال میں آپ نہیں کر سکتے جتنے بھی آپ محنت کریں اس کے عمل کی فضیلت اتنی نہیں پہنچ سکے گی جتنی ان 10 دنوں میں ہے کیونکہ ان 10 دنوں کی اللہ نے قسم کھائی ہے اور دوسری طرف ہم سنتے ہیں کہ رمضان شریف کا آخری عشرہ سب سے افضل ہے ادھر ہم سنتے ہیں کہ ذوالحجہ حج کے مہینے کے پہلے 10 دن سب سے بلند ہیں تو کیا فرق ہے پھر فرق وہی ہے جو امام ابن تیمیہ نے فرمایا انہوں نے کہا تھا کہ رمضان کی آخری 10 راتیں سب سے بلند ہیں افضل ہیں کیونکہ ان کے اندر شب قدر تلاش کرنے کا حکم ہے اس لیے اللہ کے نبی کمر کس لیتے گھر والوں کو جگاتے اور شب قدر کو زندہ کرتے رمضان کے آخری 10 دن آخری 10 دنوں میں اتنی مشقت نہیں کرتے تھے جتنی راتوں میں کرتے تھے کیونکہ اس میں شب قدر ہے تو شب قدر رات ہوتی ہے دن تو نہیں ہوتا جس میں قرآن نازل ہوا تھا پہلے آسمان پہ اس کی فضیلت میں اللہ نے رمضان شریف کا آخری عشرہ سب سے افضل رکھا ہے تو اس کی راتیں افضل ہیں اور دن پورے سال کے 12 مہینوں سے حج کے 10 دن افضل ہیں ہم رمضان کی راتوں کو تو مناتے ہیں لیکن ذوالحجہ کو بھول جاتے ہیں اور ٹی وی پہ سوشل میڈیا پہ سب کو پتا ہوتا ہے کہ رمضان کا آخری عشرہ چل رہا ہے لیکن ہمیں یہ پتا نہیں ہوتا کہ حج کے جو پہلے 10 دن ہیں وہ رمضان کے مہینے کے دنوں سے بھی افضل ہیں کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ افضل ایام الدنیا اللہ کی نظر میں دنیا میں جتنے دن ہیں وہ محرم ہو سفر ہو ربیع الاول ہو رمضان ہو رمضان کے مہینہ ہو اس سے بھی اگر بلند مقام کسی دن کا ہے نیک عمل کرنے کے لیے تو حج کے پہلے 10 دن حج کے دن ہیں
اس کو پلے باندھ لو کہ ان دنوں کو جو حاصل کر لے اللہ نے اس کی بخشش کا بندوبست کیا ہوا ہے، اللہ ہم اس کی توفیق دے۔ اور صحابہ نے پوچھا کہ کوئی نیک عمل بھی جو حج کے پہلے 10 دنوں میں کریں گے اس سے اچھا نہیں ہو سکے گا پورے سال میں، چاہے جہاد کریں اور شہید ہو جائیں؟ تو آپ نے فرمایا چاہے جہاد کرو اور شہید ہو جاؤ، وہ بھی ان 10 دنوں کے برابر نہیں ہو سکتا۔ حالانکہ جہاد اور شہادت سب سے بلند مرتبہ ہے، اس کا تو حساب ہی نہیں ہوتا۔ پھر آپ نے فرمایا ہاں وہ شہید جو اپنی جان اور مال کے ساتھ اللہ کے رستے میں نکلا، نہ جان واپس لے کے آیا اور نہ مال واپس لے کے آیا، مال بھی خرچ ہو گیا جان بھی چلی گئی، تو اس جیسا کوئی اس کے برابر نہیں ہو سکتا۔ ویسے کوئی گیا اور جہاد کر کے دشمنوں سے لڑ کے واپس آ گیا تو اس سے بھی بلند اگر مرتبہ ہے ان اعمال کا ہے جو حج کے پہلے 10 دنوں میں کرتے ہیں۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان دنوں میں ایک اور فضیلت بتائی ہے، اس لیے بھی یہ دن سب سے اچھے ہیں کہ حج ان دنوں میں ہوتا ہے اور کسی دن میں حج نہیں ہو سکتا، رمضان شریف میں حج تو نہیں ہو سکتا۔ ان دنوں میں روزے رکھ سکتے ہیں آپ، نماز نفل پڑھ سکتے ہیں، زکوٰۃ دے سکتے ہیں، حج کر سکتے ہیں، یہ چاروں عبادتیں اور اسلام کے 5 ارکان اور کسی مہینے میں نہیں آتے۔ مثلا زکوٰۃ آپ بعد میں دے سکتے ہیں، نماز بھی پڑھ سکتے ہیں، نفل بھی پڑھ سکتے ہیں، تہجد پڑھتے ہیں، مگر آپ اور دنوں میں حج نہیں کر سکتے۔ اس لیے ساری بڑی بڑی عبادتیں اللہ تعالیٰ نے ذوالحجہ کے پہلی سے لے کر 10 تاریخ تک جمع کر دی، اور ان میں ایک اتنا بڑا دن آتا ہے کہ اگر اس دن آپ روزہ رکھ لیں، 10 دنوں میں ایک ایسا دن آتا ہے 9 ذوالحجہ کا، عرفات، حج کا دن، جس کے بارے میں آپ نے فرمایا الحج عرفہ۔ اے لوگو، حج میں قربانی بھی ہے، شیطان کو کنکر مارنا بھی ہے، صفا مروہ کی سعی بھی ہے، منا کا قیام بھی ہے، لیکن جس کا نام حج ہے وہ عرفات کا وقوف ہے، کہ جب آپ سارا دن وہاں کھڑے ہو کے، لیٹ کے، بیٹھ کے سٹے کرتے ہیں اور دعائیں مانگتے ہیں۔ 9 ذوالحجہ کو عرفات کے میدان میں ہر حاجی کا پہنچنا ضروری ہوتا ہے، سعی بعد میں ہو جاتی ہے، منا میں بھی آگے پیچھے ہو جاتا ہے، 2 دن 3 دن کا، کوئی 2 دن ٹھہرے کوئی بات نہیں، کوئی 3 راتیں ٹھہرے اچھا ہے، کم از کم 2 راتیں، لیکن اس میں بھی گنجائش ہے۔ طواف کے بھی ٹائم میں تبدیلی ہو سکتی ہے، مگر عرفات کے قیام میں تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ عرفات میں ایک ہی وقت میں، ایک ہی دن میں تمام حاجی وہاں جمع ہوتے ہیں، چاہے صبح، چاہے شام، چاہے رات، شام، مغرب، مغرب کے بعد وہاں سے نکل آتے ہیں جب اذان ہو جائے، لیکن وہاں نماز نہیں پڑھتے،